اللهم كن مليك صلواتك عليه وعلى ولي وحافظ يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل يا صلوات پڑھو بیماراں دی شفا یابی واسطے بلند صلوات پڑھو اللهم صل على محمد امام زمانہ دی آمد تے اکھاں بند کر کے اونچی صلوات پڑھو اللهم صل على محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی دعائے جملہ مومنین مومنات دا پاک ذکر تے ٹرایا ہنجو آیا امام زمانہ اپنی بارگاہ چ منظور فرماوے بانیاں نے مجلس دا صفے ماتم بچھایا نظر نیاز لنگر توام ذاکران دی پڑھائی میں اکیر دی ڈیپٹی شام دی مسافرہ سین منظور فرماوے دعا کو میں واجب سمجھدا ہر ممبر تے منگنا روزانہ منگنا یہ شرط نہیں جو بندہ سارے ضلعے دا ہوئے سارے صوبے دا ہوئے سارے ملک دا ہوئے نہیں شرط ہے جتھے وسدے شبیر دا آزادار کہ مومن دی جھولی سکدی اولاد واسطے اللہ ذکر دا صدقہ جھولیاں آباد کر کہ مومن کو تکلیف ہے اللہ شفا دیوا جتنے مومنین مومنات حسین مظلوم دے منن والے اس دنیا تو چلے گئے ان کوئی وارثاں آلہا یا کوئی بے وارثا خصوصاً اج دی مجلس تے جتنے مومنین مومنات تشریف گھنن انہاں دے جو بزرگ لواحقین چلے گئے اور خصوصاً بانیان دے جو بزرگ لواحقین رشتہ دار چلے گئے اللہ درجات بلند فرما ساری لکھاں دی حکا دعا سارے وارث دجل ظہور فرما اکھیاں کو زیارت کرا اللہ اس قابل بنا جو امام زمان آکھے نے سارے نام لیوائے سارے صلوات پڑھو خوش قسمت ہو انسان جڑے بندے دا علی بادشاہ امام ہے میرا ایک گھر ہے میں کوئی نو آدمی نہ میں کوئی ایڈا وڈا ذاکر ہوں جتنا مدینے والا تو پینا ہے انہیں اس تو زیادہ دیتا ہے سمجھ آتی پی ڈھیر سارا میں سفر کر کے حاضر ہو گیا سنو تو تھوڑا جہا پڑھا جا ساری کائنات دا مالک کون ہے اللہ بسم اللہ ساری کائنات دا مالک کون ہے اللہ ساری کائنات بنائی ہے اللہ بنائی کہیں دے واسطے اسی محمد مصطفیٰ واسطے ولا ولا آدھا نہیں ریا تے کو نہ بھیجاں آدھا نہ بناواں ملانگا ڈبے ٹھیک نہیں اتھوں آواز دے مجمع کو تیرے کو نہیں کنٹرول کریں دے پہ توجہ ہے ہاں ہون ٹھیک ہے یہ جہاں لے دے تھے نا بھی بازا کر چھیک پڑھ دا پہ آواز چھیک گن دے کنات دا مالک کون ہے اللہ بنائی کہیں دے واسطے اسی محمد مصطفیٰ واسطے ایک دیوار جہاں کنات بنائیے وہ میزبان بنائے ہاں ہے
ہیں کائنات بنائیے او میزبان بنائے جہن دے واسطے بنائیے او مہمان بنائے میں آسان کر لے ماں جملہ میری ذاکرج بھی آئی تھو وڈا جملہ کوئی کہانی سچی تھی دا بابا سچی تھی دا بابا سچی تھی دا بابا عرش والے فرش کو آ گئے میں کوئی تھا ہی آ کے ملوان عرش والے فرش والے کو آ کے میں کوئی تھا ہی آ کے ملوان فرش والے آ کے کلا نہ ونجا بھی نہ تو کوئی نوکر نال کے دی ونجا پڑھدائی واسطے جملہ پیاں جو ہک تے زندگی وچ میں کدا کہیں تے مذہب تے شیعہ سنی وہابی دیوبند کلمہ پڑھدا تے بھاویں نہیں پڑھدا میں یہ سمجھدا جڑے بندے کو گھر ونج کے یہ پتہ لگدا ہے میری ماں ہے میری دھی ہے میری بہن ہے اوندا حسین بادشاہ محسن ہے میں کوئی لڑن دا ڈا نہیں آندا میرا ہی کوئی مقصد ہے چیڑا بندہ کہیں مذہب دا مجلس تے آ گئے وہ مجلس سن کے جو ونجے نا تو وہ تو بندہ تو پوچھتا ودا ہوا جو حسین دی مجلس کرن ہو سی سمجھ آئی ہے نا یہ نہ ہوئے جو ونجے کے بنا کو ہٹے کے دے ولا نہ ونجے توجہ ہے کچھ بندے آدھن ہونی آدھن جو بھئی پاک محمد اگر چار دیواری دے اندر بیٹھے ہوئے نا باہر جڑا کوئی تھی ویا پتہ نہیں ہوندا او آدھے ہیں بھئی جبریل آن دسیندا یار ایری چپ چنگی تا نہیں سمجھ آدھے بھئی ہے نا ایری سن دے بیٹھے ہو پتہ نہیں ہوندا انہاں بندہ واسطے جملہ پی آدھا اللہ دے نبی نال نبیاں دے سردار نبی نال نوکر بن کے او ٹر رہے جیڑا ملائکہ دا سردار ہے ملائکہ دا سردار میری ذاکری جو جائیں تو سارے جان دے ہو تو سمجھیں دے ہو آدھن بھی میں پانچ چھ سات آسمان ہیں یہ میں نا میں تو سنی بدا یار پڑھا ہویا میں کوئی نا کافی کافی پڑھے ہوئے بندے بیٹھن ہن نا او نوکر کو نال لا کے ٹر پئے پہلا دوجا تریجا چوتھا پنجواں آسمان تے جائیں لگائیں ملائکہ دے سردار سچی دھی دے بابے دے قدماں تے ہاتھ رکھے ہاتھ رکھ کے عرض کی دے سخی میری حد ختم میری حد ختم سخی فرمائے کے بنی آئی وہاں گئے ہیں تو اگھا میں جلدہ تو میرے پر جلدن میرے پر جلدن جڑا بندہ توجہ جو بیٹھے جملہ ہوں واسطے جتھا ملائکہ دے سردار دے پر جلن لگونجن اتھو اگھا سچی دی دے بابے دی نالین دا آغا شروع تھی دا فارے بجڑے جی ہیں آخر دونی میں گداد ملی ہے آخر دائیں ہر بندے کو میری گال دی سمجھ آن دی پئی ہے یہ مجلس میں سنی ہے پنڈی سارے مذہب دا عالم پڑھدا بھی آئی میں سنی ہے تو میں کچھ چنگی لگی ہے میں کہ چلو آج انہوں سنا ہوں جا مہمان پہنچ گئی ہے دیتا ہوا نہیں نہ آئی پہنچ گئی ہے وہ پردے بیٹھے ہیں انہوں نے آگے اگو پردہ ہائی اگو پردہ ہائی مہمان اتھائیں ایمان کے بارو مہمان اندرو میزبان بارو مہمان اندرو میزبان اتھائیں ایمان کے مہمان آکھے سڈید میرے نال بول ہائے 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 بڑا یہ گوڑی کون آئی اللہ اکبر یا رسول اللہ حیدری توجہ ہے نا میں کو جو صدوائی میں نے نال بول تا صحیح
میں اتنا سفر کر کے آیا وہ پے پردے پردے دے اندروں مولا علی دے لہجے کلام تھئی ہے مولا علی دے لہجے کلام تھئی ہے بس اتھائی میں دے دا کھڑے بندے دی توجہ ہے یا نہیں اے مولا علی دے لہجے جلے کلام تھئی ہے نا مہمان وہ آواز سناتی ہے آواز سناتی ہے آواز سنان کے مہمان آکھے ای گل نہیں بندی ہن میرے نال ہاتھ ملاؤ میرے نال ہاتھ ملاؤ وہ پردے پین پردے چو ہاتھ باہر آئے آواز سناتی سید بادشاہ آواز سناتی ولائے ہاتھ باہر آئے مہمان نے ہاتھ سناتا ہاتھ سنان کے مہمان نے مندری سناتی مندری سنان کے اتھاؤں بہ کے فرش تے رٹھے او اتھائی ستا پی آئی سارے سارے بولو اے او اتھائی ستا پی آئی صرف حکم من سوچے نہیں سوچ نہیں تو من نہیں من نہیں تو سوچ نہیں سن دے بیٹھو مننا ہے تو سوچ نہیں سوچنا ہے تو من نہیں جیڑا تو ہے ہی کوئی نہ میں کو بندہ چنگا نہیں لگتا جیڑا کہ او ایے تے او آکھے اے ایے تے او آکھے میں کو چنگا نہیں لگتا شاباش میں سچی دی دے بابے دا اکو فرمان سمجھ آندی پئی ہے نا میں اس تے پکا کیویں پکا سچی دی دے بابے فرمائے شاہ علی حرامی تے کو مان ہی نہیں سکدا سرکار فرمائے شاہ علی حلالی تے کو چھوڑ ہی نہیں سکدا کہیں دے نال جھگڑا کی ہے سن دے بیٹھو نا کسے نال جھگڑا تو ہے ہی نہیں گل ہی ختم ہے گل یار ہن 13 رجب گزری ہے امید ہے ہن زیغم زکی صاحب ہی کوئی پڑھا ہو سی قصیدہ مولا علی دی آمد دا بھئی او سپ جی آیا سپ جی آیا تے او مارا گیا سپ مارا گیا ڈر گئے وے سپ مارا گیا تے انہاں گہیں سہی سخیا ساری دے حلالی حرامی دی پہچان کریں دا سچی دید بابے فرمائے کملی ماں دے پترو آج کولو بعد حلالی حرامی دی پہچان میرا بھرا آئے لی بس حکم منو سوچو نہیں سوچیں دا حکم یار جڑا سمجھے چاہن دا ہوئے انہ دے گھر دے نوکران دی سمجھ ملائکہ کو نہیں آن دے اسا نہیں آکھا خومِ غدیر تے اعلان تھا ہے اسا تے نہیں آکھا نبی آن دے سردار نبی آ اعلان کی دزمان گن تو مولا ہو فازا علی ان مولا جائندہ مائے مولا اوندہ علی مولا سخی کو پتا ہی حاجی آئین تازے گرمی بھی ہی تازی گرمی بھی آئی تازی دھوپی آئی تازی پانی بھی تازہ کوئی نہ سمجھ آتی پی ہے نا اتھائی اعلان کے دزمان کون تو مولا ہو ہاضا علی ان مولا یو ہاتھ نہیں سٹھایا یار جندے ہاتھ نال صرف جندے صرف ہاتھ نال اللہ دا سارا دین مکمل تھی ونے وقتوں دا بہر وان کے بندہ تو نہ پوچھا کر کتھا ہے علی حیدری ارمان لگ دے ارمان چاچا حاجی صاحب ارمان لگ دے اہل سنت جماعت دا مولوی صاحب پڑھدا بیٹھا ہی تو پڑھدے پین بھئی اساں اہل سنت جماعت دے مولوی عالم نات خان جتنی بھی اصحاب کرام دی تاریخ ودھائی ونیو کیتی ونیو
ਕਦਾਂ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਚ ਵੇ ਕਹੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠੀ ਕੇ ਪੁੱਛਾ ਕਿੱਥਾ ਲਿਖਾ ਪੀ ਆਈ ਅਰਮਾਨ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਦੇ ਯਾਰ ਊ ਆਖੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਡਣ ਵੀ ਨਾਮ ਅਲੀ ਚੈ ਸੋ ਊ ਆਖੇ ਅਲੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਸੋ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥਾ ਲਿਖਾ ਪੀ ਆ ਨਹੀਂ ਵਾਸਤੇ ਆਖੇ ਜਾਂ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਐਲਾਨ ਥੀਏ ਨਾ ਸੱਚੀ ਦੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਇਲਮ ਆਈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਖੜੇ ਨੇ ਹੁਣੇ ਜਾਏ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਕਾਂਡ ਵਾਲਾ ਹੀ ਬਾਈਪਾਸ ਗਿਨਸਨ ਚ ਬਾਈਪਾਸ ਜਾਣ ਦੇਵੇ ਬਾਈਪਾਸ ਗਿਨਸਨ ਚ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇ ਸਾਰੇ ਔਰ ਪਿੱਛੋਂ ਵਾਲੋ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਨਾ ਮਤ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਵੱਧ ਆਖੋ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਸਮਝਾਈ ਸ਼ਾਇਦ ਊ ਅਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹਈ ਊ ਅਲੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆ ਕੇ ਹਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਉਨ ਮੌਲਾ ਹਰ ਕੈ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹਰ ਕੈ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨਾ ਬੰਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਪੈ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਬਣ ਵਜੇ ਲੋਕ ਗੱਡੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਭਰ ਕੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਵਣ ਵਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗਦੇ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਖਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਨਾ ਮੰਨੂ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਮਸਰੂਫ ਹੋ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰਸ਼ ਘੱਟ ਵਜੇ ਵੱਤ ਵੈਸੋ ਮਿਲ ਸੂ ਸਹੀ ਮੁਬਾਰਕ ਖਿਰੇ ਸੋ ਹਰ ਕੋਈ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਹਰ ਕੋਈ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦਾ ਰਹੀਏ ਇੱਕ ਪਿਆਰਾ ਜੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਇਹੀ ਪਰੇ ਖੜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿ ਰਸ਼ ਖਤਮ ਥੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੌਲਾ ਕੋ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਸਾਂ ਰਸ਼ ਖਤਮ ਥੀ ਆ ਫਿਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਗਏ ਨੋ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਹੋਰ ਹੀ ਪੜ ਗਏ ਨੋ ਹਰ ਕੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉੱਪਰ ਖੜਾਰੀ ਹੈ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸਹਿਦਾ ਨਾਲ ਉਮਦਿਆਂ ਦਾ ਭੱਲਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਔਖੇ ਦੌਰ ਚ ਸ਼ਹਿਦਾਂ ਦੇ ਰੁਖੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਥੀਂਦੇ ਨੇ ਊ ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਗਿਆ ਕਿ ਮੌਲਾ ਮੁਬਾਰਕ ਮੌਲਾ ਮੁਬਾਰਕ ਮੌਲਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਾੜੀ ਹੰਝੂਆਂ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਹੈ ਮੌਲਾ ਉਹ ਦੇਦੇ ਰਹਿਣ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਰੂ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਨੌਕਰ ਹਮੀ ਮੇਰੀ ਮੁਬਾਰਕ ਤਾਂ ਰੁਨੇ ਕਿਉਂ ਹੋ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਫਰਮਾਏ ਰੁਨਾ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂ ਜੋ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਰੁਨਾ ਹੀ ਗਾਲੂ ਹਾਂ ਈ ਅੱਜ ਵਾਲੇ ਐਲਾਨ ਦੇ ਬਦਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰੁਲ ਵੈਸੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਚੜੇ ਸੀ ਈ ਅੱਜ ਵਾਲੇ ਐਲਾਨ ਦੇ ਬਦਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸ਼ਰੀਫ ਧੀਆਂ ਰੁਲ ਵੈਸੇ ਰੁਨਾ ਕਰ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆਖੇ ਕਹੇ ਜ਼ਾਕਰ ਕਹੇ ਆਲਮ ਕਹੇ ਬਾਨੀ ਦੇ ਸਾਨ ਲਾ ਕੇ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਨਾ ਆਇਆ ਕਰ ਇੱਕੀ ਸ਼ਰਤ ਆਇਆ ਕਰ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਉਹ ਚਿੱਟੇ ਦੀ ਗੁ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਸਹੀ ਹੈ ਦਾਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬਹੁ ਮਜਲ ਸੀ ਸੁਣੀ ਹਰ ਜਾ ਸੁਣੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਰਬਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕਰਾ ਨਹੀਂ ਪੜਾ ਪੜਾ ਕੀ ਵਸਦੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦੇ ਹਨ ਸ਼ਰੀਫ ਜ਼ਾਦੀਆਂ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਨੇ ਨਿਭਾਏ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਜੜੇ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਰੀਫ ਜ਼ਾਦੀਆਂ ਹਨ ਸ਼ਰੀਫ ਜ਼ਾਦੀਆਂ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਨਿਭੀ ਨੇ ਉਵੇਂ ਨਿਭਾਈ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਨੇ ਉਵੇਂ ਨਿਭਾਈ
جڑا بندہ اجڑ نہیں رونا مسائب میری پینی ہوئی خرائط میں اتھائی نہیں سنا ونے جملے جے تہیں آواز ہوئے اندھا پہ جڑا بندہ اجڑ نہیں رو سگا سوکھی نہیں پینے آسان کر رہے ہیں جملہ جہاں دے بھرا کوئے نین جہاں دے بھرا کوئے نین جہاں دے بھرا کوئے نین پنجی قدم آئی دربار کتنا گھر تو پنجی قدم بندے آدھن شیعہ رونے لکھاں صحابی آئین پاک محمد دے کتنے لکھاں میں اکھے گل میری سیدہ نال پر پاک سیدہ پاک سیدہ اپنی پاک زبان نال سر ترائے صحابیاں کو چاچا سڑے ترائے صحابیاں کو فیروزیاں آلے ہو پہلے پہلے تو چار گھنٹہ دے بعد پیو دے دربار اچھ کھڑ کے بی بی آگے چاچا سلیمان میں تھک پیا آباد رہو یار چاچا سلیمان میں کھڑے کھڑے تھک پیا میں کرا دربار جائیے تھوڑے بچڑے جیون یار تو آباد رہو چاچا سلیمان میں کھڑے کھڑے میں پہلے آنکھ میں دربار کرا نہیں پڑے تقریباً شہادت ہی میں سیدادیاں نہ پڑھدا مجبوری ہوئے تو ایویں یار شرم آندا انہاں دا نام چاہیے وی شرم آندا جنہاں دے برکے دا نام عباس ہوئے سنن دے بیٹھے ہو نا شرم آندا ذکر دی قسم شرم آندا چاہو جرم نہیں ختم قرآن دا ثواب ایویں تو بندے عام نوکر دا نام ہی نہیں چاہندے جویں شریف سیدادیاں دے چاہندے سن دے بیٹھے ہو چار گھنٹہ بعد جو ولی ہے چار گھنٹہ بعد جہندے بھرا کوئے نین جہندے بھرا کوئے نین وہ چار گھنٹہ بعد ولی ہے اشارہ گھنے میں راضی ہوں چار گھنٹہ بعد جو ولی ہے دیاں ہوں دے دیاں گھڑی ماں چپ کر کے نالو گزر گئی ماں ون بیٹھی اپنے مسلے تے شام علی سین ونی دھی ایمیں سامنے ون گئی میں اتا دے کیا کہ مائی بھول گئی ہیں میری ماں دا مسلے سویرے دی گئی ہے یہاں کو منگان تھاک بھئیوں سے تین سوکھا سنے نبی دی زمین داسرہ گن گیا گیا علیہ ذرا میڈو دیکھ ہوا بطول مایا شال آباد رہو شال آباد ہو تھوڑے بجڑے جی میں ماتمی ہو میڈو دیکھ نہ ہوا مایا میں یہ اکھی سر حسین درون واسطے منگی ہیں کیونکہ ہر بندہ جان دے ایک پوترہ ہی اللہ گی دے وقت اللہ اور دے ہی دیتے دعائی نال اترائے سال آن دے عرصے جا اترائے سال آن دے عرصے کوئی بندہ گواہی رہ سکتے میں کہیں ممبر دے کہ تھائیں پوتر دا نا چھایا ہو نہیں چھایا نا کیوں نہیں چھایا پوتر انتے اتھا حسین این جملے تو پہلے میرے سائے تھے ہی ختم تھی فیروزیان لو مگو زندگی تھی لوڑ نہیں این جملے تو پہلے سید آدم میرے سائے تھے ہی مکمل غالباً زیدی صاحب دا جملے سیدان تو معافی مانگ گئے زیدی صاحب دا جملے پڑھ دے پہن گئی جو ہے یہ حق منگانا سامنے بیٹھے ہیں مسلمان تے نبی دی دی ای مسلمان لمبی پیشی چاہ دے وینا
لمبی پیشی دیوے نا چا اے ناکھے نا تو مسئلے تو بھول گئے ہیں اے ناکھے نا جو مسئلے تو بھول گئے ہیں آباد ہو یا آباد رہو تھارے بچڑے جیو ہیں اے جائیں دے بھرا کوئے نا سن دے بیٹھے ہو اے بھینی کو بھرا ہوا دے ورے مان ہوں گن سن دے میں ہوں نا بھینی کو بھرا ہوا دے ورے مان ہوں گن جڑے جوان بیٹھن جتنا جھیڑا ہوئے بھینی کو منایا کرو کیونکہ پوری زندگی چلو ٹائم ایسے آنن ایک عید عید بیا موت عید آلے دی ویو کو کوئی شے چنگی نہیں لگ دی دے دی بیراؤں اندر رہا ہے کرا عید آلے دی بیراؤں ہم وہی کو نہیں چھائی ہوئے جہاں دا بیراؤں نہ ہوئے آباد رہو یار وہ کو عید چنگی لگ دی ہے ایک ایج اے ٹائم تے دوجا ٹائم جلے کوئی مستور مر ونجے ایویں نہیں میں تے انہاں اکھی نال لٹھے جاندا بھرا نہ ہوئے ہر کوئی سوچن لگ ویندے کفن کون دے سی جیندے بھرا کوئی نہ چار گھنٹے بعد بڈڑی جیڑی 18 بھرا ہوں دی بھیڑ آئی 18 بھرا ہوں دی 18 بھرا 21 ماہ رمضان دی دھمی کو 18 بھرا 21 ماہ رمضان دی دھمی کو بھیڑ کو 18 بھرا دے رہن بابا دے میرا آخری ٹائم ساگو بابے آکھے ونجو بھیڑ کو آکھو دونے ایک دفعہ تو میرے نال الوا پو تیرا بندہ مکان نے بنا 18 میراں جو بی بی حسین دی کڑ دے متھا رکھ گیا دی تو بابے کو ڈس چا میں کو جو شرم آ لے میں کیویں الوا میں کو جو شرم آ دے جے کو علی جے بابے دے نال الاون تے شرم آ دا اللہ جانے سو الگ بدماش دے مجمع کیویں آ کے دے ایتھا چادر دے او اوتھا ولا گیا میں تھوارے نبی دی دی ہاں تھوارے بچڑے جی میں تو سب وسدے رہو آباد رہو میں نے پتہ تو نہیں ایک حکم ہے میں تو معذرت کردہ رہی ہاں وہ حکم پورا کرا میں بندہ کمزور جی ہاں سن دے بیٹھے ہو نا میں تو کردہ رہی ہاں معذرت لیکن حکم ہے پورا کرا چا شبیر دے ذل جناح دیاں واگا ترٹیاں ہوئی ہیں عالم پناہ دے دروازے تے شبیر دے زخمی گھوڑے ہنک فراق دی ماری علی دیاں دیاں ایویں آئیں جیویں جھیک دو پانی آندے ویر دا گھوڑا کتھا لہائی اپنی زبان جاگت میری زین تو لائے گئے زمین تو پوچھ کتھا بیٹھا ہے بزرگا دین میری سین زمین دو اشارہ کر گیا کہ زمین دس میرا بھرا کتھے جڑا بندہ رو بنا ہے کربلا دی زمین بولی ہے جب میں تے ہی نہیں آیا گھوڑے تو پوچھنا کتھا لہائے سے تو آباد رہا ہے پنجویں دفعہ بی بی گھوڑے تو پوچھ دی پہ یہی تے کو جو آدھی رہی ہیں میرا زخمی بھرا ہے اکلا نبلا میں کتھا لہائی اپنی زبان اجادہ میری زین تو لہ گئے زمین تو پوچھ یا کربلا دی زمین ہلی ہے کربلا دی زمین کو بھم بے کہیں کو جھنکا نہ دے میں ہون ودا لانا آباد ہو یار آباد رہو تھوارے بچڑے جیون میں ہون ودا لانا بس سارا مضمون نہیں سارا پڑھا تو مو زیادہ لمبا تھی ویسا بڑھ دی گیر زخمی ذل جنا واگاں ترٹیاں ہوئیاں رو اللہ راسنی سی آزادیاں سوار ہیں نیڑے وڈے شریف گھر دیاں جنہاں کو گھوڑے دی واگ نہ پڑھن دا ڈار نہیں آندا جتو اے زخمی ذل جناح ونج گزر دے پکھی آشیانے چھوڑ دیندے
پکھی اپنی زبان وچ ہک بہکوادن پردہ کر ونجو جو علی اکبر دی ماں تے بھیڑ اجڑ کے پیاں ویندے شالا باد رہو تھارے بچڑے جی میں نوجواناں دا حکم پورا کریندا پیاں مت زندگی دی میری آخری مجلس دو رستے تھیندے ہیں دو کتنے دو رستے جان دیو چوکی سڑیندے اتھاں سائنی دا زول دنا سامنے ڈٹھائی نے گھوڑے سوارے رستہ ایو کی دیا بزرگا دین دعا منگی کر شالا کراں کہیں شریف پردہ دار کو غیر مرد نال نہ الوامن مری وڈی سائن ہولے ہولے کے بندہ خدا رستے ڈوہے کتھاں کتھاں بیسن پردے دے احترام تو منہ بائی پاسے کر کے اگر بی بی ہی کرا تو اس ویسی بیا حلب ویسی تو سا تو سمجھنا یا حلب تن سوکھا سنے بی بی ٹھڈا صاحب بار گیا کہ مویا کو نہ مار تو اسی میں ضرور ونڈا ہے بی بی آدھی حلب ہی میں ایک سانگا کی تو ہویا سانگا آلا بچڑا سانگے کروڑ گئے امڑی کو جنگلا جرو لگائے تھکے بیٹھے ہو میرے خیال آ دے سویر دی مدلے شروع ہو سی تھک پئے ہو سو بعد گھوڑے سوار پوچھے بی بی کتھو دے وس دے ہو بی بی آکھے جنہ وس دیا سے امن دی نگری ہون کتھو پہ آن دے ہو بی بی آکھے دردان دے ملک بی بی ویسو کتھا بی بی آکھے رکھان دی نگری چھا میں اتنا عادت ہوں سمجھ نہیں گئی امن دی نگری مدینہ دردان دے ملک کربلا رکھان دی نگری تو اس دے کالے رو کربلا چپئی آنی آئے تو سمجھنا سا گھوڑے سوار آ کے بی بی تساں جو کربلا چپئی آندے ہو کربلا میرے پیر دے بچڑے دی جان آئی ہے میرے پیر دے بچڑے دی جان آئیے جان دا سنے بنرے دی بھیڑ ماں دی گڑ دے متا رکھ گیا دی گھوڑے دیاں واگا روک پوچھنا کیڑے پیر دا مرید کہیں دی جان دا ودا پوچھنا شالا باد رہو شالا باد رہو وڈی سائن پوچھے تو بسم اللہ کو پڑھ گیا کہ بیبیاں حسین مدینے والے کو جان دیا ہو ہاں ان دے پوترے لی اکبر کو جان دیا ہے میں ہوں جان دا کانڈی ہے میں پہنچنا دا محرم دی صبح کو نہ پہنچ سنگا ہون پیلان دیئے شام میں غریب اندھی را تو سا جو کربلا آئی چپے اندھے ہو کربلا میرے پیر دے بچڑے دی برات آئیے جی میں ارو دے پکھی کو گھز لگے دے تڑ پی ایری اکبر دی بھین ماں دی کر دے متھا رکھ گیا دی گھوڑے دی واگا رو کی کو نسو نچا میری ونی سین ہولے ہولے آنکے کیا پوچھ دیں حالت کربل دی میں اہلی اکبر دی مائی کھارے چڑھ دے سیرے بندے آنیاں پوتر جوان مرائی بی بی آکھے ہٹ وانیا وال وانی پچھوں دے اگو موت کھڑی ڈھال آئی کئی کانڈی ٹورتوس گئے کئی تھے نی شام دو راہی ساری مجلس ہک پاسے ایو ہکو جملہ ہک پاسے بی بی آکھے میں اہلی اکبر دی ماں گوڑے سوارا کہ بی بی بھئیاں گالی میں بات پوچھ پہلے میں کوئی ہکی گال دا جواب دے دیو بی بی فرمائے پوچھ آکھے پوچھ دا ایو کچھا جڑا میرے پیر حسین دا جرنیل ویرا عباس آ تو آکو چھوڑ گیا یا غازی دے جینے دروازے تو بہر قدم چھوٹی زین ٹھڈا زا بھر گیا کہ وہ بغیر بازو اندھے گھوڑے تو لہ گیا شالا باد رہو یار تھوارے بجڑے جی میں بس اتھو سینی دا زل دنا دی لہن دا پی آئی روحاں ماں وان دیاں رٹھے کے بادشاہ دے خیمن پردہ دار نالن بادشاہ دی دائی دروازے دے وضو پہ کریں دی آئی بزرگا دے ہیں موت دے ماران دے موں نہیں لک دے دائی دی زخمی زل جنات دید لگی وضو کرنا بھول گئے ایویں آئیے جی میں جی کو دو پانی آن دے گھوڑے دی باگ تے ہاتھ رکھ گیا کہ پن نیا خالی تے نول ہے سو روئے سنیا دن سوال سنبھل کے کرے جدہ وسدی آن سے
سوالی خالی گدان آ گیا اج اسا غریب ہیں دائی آکھ منگ دی کو جنا ایک گال پوچھ دیا رسے نہیں آؤ بی بی فرمائے پوچھ دائی آکھ پوچھ دی یو کو جا اے جائیں زخمی اے ذل جنات ہے تو سا سوار ہی وے اے گھوڑا اپنا اصلی سوار مرائی آن دے آباد ہو یار ورسائن فرمائے مرائی آن دے کیویں جان دی دائی آدھی میں اندازہ لائے ہی قدم گھنچیں دے ترائے دفعہ پچھا دے دے اندازہ لائے میں اصلی سوار مارا گئے انتظار مرائی آن دے کون تھی نیا وے سید زادیاں کتھا وے ستوس بی بیو تا کالے روحن شیر گونجا مرن روحان کے ساری مزارہ ہوتا ہی بڑھ سے دیا کہ پوچھوا ونا لا کوئی نہ دوہیں آدین بے وارش آئیں و چھوٹی سین ماں دکھنڈ دے متھر رکھ گیا ماں ہونی تو پوچھ خیمیں کہنے پرددار نال کیوں ہیں ویندے کتھا پہن دینا نوجوانا دا میں حکم مان کے پڑھ دا پیا وڈی سین پوچھے دائی خیمیں کہنے دائی آکے کہانی لمبی ہے تو سا دور ونینے دوہیں آدین تو کہانی سنا دائی آکے کہانی لمبی ہے روئے آدین سنوا دائی آکے کہانی لمبی روان تھڑا سا بھر گیا کہ ساری نیب ویسے تو کہانی سنا بنرے دی مات بھین سن دی کھڑی آئی تے دائی بسم اللہ کو پڑ گیا کہ بی بیاں حسین مدینے آلے کو جان دی آؤ ہاں اندھے پوتر علی اکبر کو وہ علی اکبر جا کو پھوپیاں برکت بلینیاں رہی ہیں ہاں این بادشاہ اللہ دے خیمے بادشاہ اللہ خط لکھائی حسین بادشاہ خط لکھائی بادشاہ اللہ دو بادشاہ اللہ میری ڈاڑھی مجبوری ہے میں گناہ نے دی امت نہیں ٹھکرنے دی میں اپنے پردے داراں کو نہ اللہ کے پیا نہ کربلا تو اپنے پردے داراں کو نہ اللہ کے کربلا پہنچ جے تقدیر مولت دیتی تڈا محرم دی صبح کو کربلا دے میدان اچ میں علی اکبر کو شیرے پیسہ میں علی اکبر کو شیرے پیسہ میں پہلی آنکھ میں صاحب میری پینی ہوئی خرائط ہے ہر بندہ مکان دے سی شیرے پیسہ بی بیاں دعا منگو رب خیر دی خبر سناوے اسدا محرم دی صبح کو پہنچنا آئی ہن پی لاندی شام غریباں دی رات نہیں پہنچ سنگے اے ان بادشاہ لب دے خیمے انہاں خیمیاں دے وچ بیٹھی حسین دی نو تے علی اکبر دی بنری دعا منگو رب خیر دی خبر سناوے تو سب میری زبانی سن کے رو پے او بھین چپ رہی ہو سی ماں دی گڑ دے متر آ گیا دیا ماں گھوڑے دیا واگا روک اینا دی منا چکروں میں بھر جائی دا مون اٹھی نہ وینا آباد رہا ہوئے یا آباد رہا ہوئے یا تھارے بجڑے جی ہیں اینا دی منا چکروں زاکری دے لفظ ہوں دن اینا دی منا چکروں اینا جملہ نہ حکم آئی انہ دے میں آ گیا ہر آکھ رو پوزی بنرے دی ماں دے بھین میرا دی شادی ہوئے خوش بھین ہوں دی ایمیں قسمت علی اکبر دی بھین دی بنرے دی مات بھین علی اکبر دی بنری دی دائی دی منت کی تی اسا علی اکبر نیچھا ہوئے چام تو سونا ہے اسا مسافر ہیں تو اگو دعا کرے سو ساگو دی بنری دی مون ریکھنے دے دائیہ کہی تھا ہی روک بنجو میں ونیاں اجازت گھنن اجازت مل پئی تو گھوڑے دلائے ہوئے موں ڈٹھی بنجے نہ ملی تو لگیا بنجے سیدہو دائی خیمہ دو ٹوری ہے بنرے دی مات بین ہاتھ دعا دے اٹھیں آسمان دموں کر گیا دیاں گھنن میرا اللہ شالہ اجازت مل پا ہے اسا علی اکبر دی بنری دموں دے گھنو
ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਦਾਈ ਅੰਦੇ ਰਹੀਏ ਬੰਦਰੀ ਪਲੰਗ ਤੇ ਨਾਲ ਬੰਦਰੀ ਦੀ ਮਾਂ ਔਖੇ ਮੋੜ ਤੇ ਆ ਗਈਆਂ ਦਾਈ ਹੱਥ ਬੱਦਨ ਪਿੰਦੀਆਂ ਮੰਗ ਨੂੰ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇਖ ਗਈਆਂ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਰੀਫ ਕਰ ਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਨੱਪਣ ਦਾ ਡਾਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਤੂੰ ਪੁੱਛੇ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਇਹਨਾਂ ਖੇਮਿਆਂ 'ਚ ਬੈਠੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨੂੰਹ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਨਰੀ ਦਾਈ ਆਖੇ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਰਿਆਏ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣਦੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਜੋ ਹਿਕ ਦਫ਼ਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਨਾਂ ਛੈਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੁਆ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਹਿੱਕੀ ਗਾਖੇ ਪੰਜ ਪੰਜ ਨੀਰੇ ਜਾਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰਕੇ ਆਦੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਨਜ਼ਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਡਿੱਠਾ ਹੋਏ ਉਹਦੀ ਬਨਰੀ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਣ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਗੋਲੂਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਮਾਨ ਮਤਾਂ ਉਹ ਲੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਣ ਮਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦਾ ਇਹਦੇ ਉਹਦੇ ਪਿਛਾਵਾਂ ਡਾਲਵਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਹਾਰੇ ਬਜੜੇ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਬਾਦਰਾ ਹੈ ਦਈਆ ਦੀ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨਾਜ਼ਰ ਉਹ ਇੱਥਾਂ ਥੱਕ ਪਿਓ ਮੈਂ ਬਹਿਣ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਇੱਥਾਂ ਨਾ ਸਨ ਉੱਥਾਂ ਖੜ ਸਨ ਖੈਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਨੁਕਾ ਉੱਠਿਆ ਸੀ ਉਹ ਮੁਸਾਫਿਰ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਕੇ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਹੋਏ ਸਨ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਜੜੇ ਜੀ ਮੈਨ ਵਨ ਦਈ ਸਨ ਸਹੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਆਖੇ ਹੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਸਨ ਵਹਿਣ ਸੁਣਾ ਵਾ ਸ਼ਾ ਦਾਈ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਈਏ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਦੀਏ ਬੀਬੀਆਂ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਲੈ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕੂਹ ਗਾਈਏ ਬੀਬੀਆਂ ਕੇਤਰਾਂ ਦੇ ਤਸੇ ਦਾ ਘੋੜਾ ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਜਗਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਗੋਲੀ ਲਾ ਕੇ ਲਾਇਆ ਵੀ ਗੋਲੀ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਘੁਮਿਲਣਾ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਬੀਰ ਕੋ ਲਾਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਗੋਲੀ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਘੁਮਿਲਣ ਬਈ ਵੇਦੀਆਂ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਤੇਰੇ ਬਜੜੇ ਜੀਵਨ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਦਰਾਇਰੀਆਂ ਦਾ ਦਸੇ ਦਾ ਗੋੜਾ ਜੀਵੇ ਪੁੱਤਰ ਮੋਏ ਗੁਲ ਹੋਇਆ ਵੀ ਆਦੀ ਉਹ ਗੋਰੀ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਘੁਮਿਲਣ ਪਈ ਵੇਦੀਆਂ ਮੈਂ ਲੈ ਨਾ ਸਕਦੀ ਉਹ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਗੋੜੇ ਗੋਰੀ ਲਾਈਏ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੁਕਾਨ ਨੇ ਵਣ ਗੋੜੇ ਗੋਰੀ ਲਾਈਏ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਲ ਲੱਥੀਏ ਦਾਈ ਦੇਦੀ ਰਹੀਏ ਵੱਧ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਭੀੜ ਦੀ ਗੂ ਗਾਈਏ ਬਾਬੇ ਦਾ ਗੋੜਾ ਮੈਂ ਗੂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਛੀ ਖਾ ਗਈਏ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਪਾਸਲਾ ਗਲਾ ਪਾਸਲਾ ਮੈਂ ਭਰਜਾਈ ਘੁੰਮਣਾ ਆਬਾਦ ਹੋਏ ਆਬਾਦ ਹੋਏ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਸਾਰੇ ਬਜੜੇ ਜੀਵਨ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਮੁਕਾਣ ਦੀ ਦਾਵਤ ਰੇਸ਼ਾ
گوڑے پاسا لائے علی اکبر دی بین لطیے دے دائرے دی رہیے دوے بابا دی اہی میں دنیا جیویں جھک دو پانی آوے دائیات دعا دے اٹھا گیا زمان دو مو کر گیا دی میرا اللہ سمجھ نہیں آدی جنا دی حیوانی آدی جنا دی حیوانی بنے دیر اللہ جارے لٹیا کیوے گئی باتم کر یار باتم جڑا بندہ مکان بنے آباد ہوئے آباد رہے آباد رہے دائیہ دوٹا کہا دیا میرا اللہ سمجھ نہیں آدھی جنا دی حیوانی منے دیل اللہ جانے لٹیا کینے گئی ہے نا تھک میں ہو تو چھوڑ دے ماں میں تھکا وانا لزا کری نا اُبالے قدم جا کے خیمے دے دردیاں چوبن پیائینے سامنے نٹائینے علی اکبر دی بنری پلانگ دے بھیڑ چپ رہی بات سنے نا بات سنے بھیڑ چپ رہی ایک دفعہ بات سنے بھیڑ چپ رہی ما دی ہولے ہولے گو گئی ابھی بھی آدھی سوڑے پودر دی بن رہی ویڑے گو رنگ لگی بچڑا ایک دو مود مرگا جا آباد رہے آباد رہے آباد رہے آباد رہے والے بچڑے جی ہیں آہ سیدہ ہو یو جنو کلے جن بی بی کلام کی دیئے بندری دی ماں دیئے پہلے میری دی نہیں چاہی دی پہلے دو برگا جاں میں نے دیئے تو کہوں رہے شالا باد رہائیں سارے بچڑے جیئے انو ایلی اکبر دی ماں مود انو کا بڑھائے ایک ایک والی جو ہزار ہزار نور دی لیٹ نکلی ہے جائیں آسمان نال ٹکر گا دیا بنری دی ماں ہاتھ بن گیا دیا بی بی میں بھول گئی ہے آدیا دو کے بڑے شہر دی والے کے دروازے دن گھڑ کولو آگے مورے آباد رہا ہے آباد رہا ہو آباد ہو ارے بچڑے جی ہیں آباد رہو اُبالے قدم جا کے ٹوری ہے نا یہ میں ان بہوں آگیا میں کمزور نہیں ہوں بندہ کا بڑھ جائی پلانگ دے بات سنے نا جڑا مکان نے بڑھا میں آگے بڑھ جائی پلانگ دے ایک دفعہ بات سنے جڑے جوان بیٹھے بڑھ جائی پلنگ دے بن رہے دی بیڑ چپ کر کے سامنے مٹی دے بہ گئی ہے اچھا بی بی مٹی دے بہی بانی ہے اکبر دی بن رہی ہے دیا مٹی دے نبائے میرے رلے پلنگ دے میرے رلے پلنگ دے بہ بی بی ڈڑا سا بڑ گیا کہ تُو وس دی ہے اوہ میں لٹی ہوئی ہے آباد رہویں آباد رہویں آباد رہویں آباد رہویں علی اکبر دی بن رہی آگے مٹی چھوڑ نہیں تو میں پلنگ چھڑے نہیں
سائی کڑ جے تھک بیتا بنرے دی بین آئی بینی دا دل نازک ہوندن بی بی مٹی چھوڑیے بر جائی پلنگ دے علی اکبر دی بین نوے ارکا پلنگ دے رکھیے اولے اولے دی بر جائی